दोस्तों, ये अल्लाह का प्यारा महीना रमज़ान अब बस सिर्फ चंद दिनों का मेहमान है और फिर ये हमसे जुदा हो जाएगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आदाब। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल रिएक्ट विद मनु। और जो मेरे चैनल पर न्यू है, फर्स्ट टाइम इस वीडियो को देख रहे हैं, वीडियो स्टार्ट होने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप हमारे आने वाली वीडियोस की कोई भी नोटिफिकेशन मिस ना कर सके। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सबको पता है कि रमज़ान का महीना जो है बहुत ही पाक महीना है और हम सबको इस महीने का बहुत ही बेसब्री से इंतज़ार रहता है। साल भर इंतज़ार करने के बाद ये महीना आता है और अब ये महीना जो है ख़त्म होने वाला है। तो मैं उसी के लिए आज ये वीडियो लेकर आई हूँ। तो इस वीडियो में फ्रेंड्स बताया गया है कि माह रमज़ान जो है जाने वाला है, तो उसके लिए हमें क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए। और ये बयान जो है बहुत ही अच्छे तरीके से बयां किया है मौलाना रज़ा साकिब मुस्तफ़ी जी ने। तो फ्रेंड्स, ये है अलविदा माह रमज़ान का बयान। बहुत ही बढ़िया बयान है, एक बार ज़रूर एंड तक सुनिएगा। और चलिए दोस्तों, देर ना करते वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज 29वां रोज़ा है और अल्लाह ने चाहा तो आज नहीं तो कल चाँद के नज़र आने पर ईद का ऐलान होगा। मेरे और आपके लिए फरहत और उदासी की मिली जुली कैफियत होंगी। ईद की खुशी, मुसर्रत और रोज़ों के जाने पर तबीयत में एक उदासी की सी कैफियत। एक तरफ ये मुसर्रत के शुक्र है अल्लाह ने रोज़े रखने की तौफीक नसीब की, दूसरी तरफ ये ख़दशा कि जिस तरह के हमारे रोज़े हैं पता नहीं कबूल भी हुए या कि नहीं। माह सियाम के लम्हे जब अपने इख्तिताम को छू रहे हों तो हमारी ये दुआ, हमारी तमन्ना हमारे लबों पे मचलनी चाहिए कि मालिक तूने पूरा एक महीना हमें जिन तौफ़ीक़ात से माला माल रखा, पंजगाना नमाज़ों की तौफ़ीक़ात दी, तिलावत कलाम मजीद दिन के उजालों में और रात की तन्हाइयों में मुयस्सर रही, और उमूर खैर जो हम बजा लाते रहे, तूने हमें तौफीक दी। तो कहीं ऐसा ना हो कि माह सियाम के गुज़रने के बाद हमारे ये मामूलात, हमारी ज़िंदगी का ये खैर बरा अंदाज़ हमसे कहीं छीन ना लिया जाए। तो तू करीम है, अगर हमें हिदायत दी है तो इस पर हमें मुस्तकीम भी रख। और वो बदनसीब लोग होते हैं कि जो सीधी राहों पे चलने के बाद फिर टेढ़ी राहों के मुसाफिर बन जाते हैं, हिदायत के बाद फिर जुल्मत के अंधेरों में गुम हो जाते हैं। अल्लाह ताला जल्ला शानहू ने उस औरत की मिसाल कुरान मजीद में बयान की जिसका मुफस्सिरीन फरमाते हैं तवाज़ुन ज़हनी ठीक नहीं था, और वो क्या करती थी, सारा दिन सूत काटती रहती थी और जब शाम चरखा उठाने लगती तो अपने हाथों से काटा हुआ सूत तोड़ तोड़ के रेज़ा रेज़ा कर देती। तो अल्लाह ताला जल्ला शानहू ने उस औरत की मिसाल दे के अपनी मखलूक को समझाया कि तुम भी उस औरत की तरह ना हो जाना जो अपने दिन भर की कमाई को शाम के वक्त अपने हाथों से उधेड़ देती है और काटा हुआ सूत दोबारा रेज़ा रेज़ा और पुर्जा पुर्जा कर देती है, तो सारे दिन की मेहनत अकादत चली जाती है। तो कहीं ए ईमान वालों, मेरे रसूल के दामन से वाबस्तगी इख्तियार करने वालों, कहीं तुम भी अपना तर्ज़ ज़िंदगी यूँ ना बना लेना कि सारा दिन सूत काटो और शाम को अपने हाथों से रेज़ा रेज़ा कर दो। हमें माह सियाम में अल्लाह ताला ने एक मौका दिया बातन के तज़किये का, और बहरहाल बहुत सारी कोताहियों के बावजूद हमें बहुत कुछ माह सियाम में नसीब होता है।
تو اگر ہم اس کو بعد میں بھی برقرار رکھ سکیں تو پھر ہر سال کی لائی ہوئی تبدیلی چند سالوں کے بعد ہمیں ایک ایسا انسان بنا کے کھڑا کر دے گی جو رب کا مطلوب ہے اور جو دین کا تقاضا ہے۔ جو ہی ماہ سیام اپنے اختتام کی منزل کو پہنچتا ہے تو ایک دم جو ہے وہ بدی کا ماحول پھر پھیلنے لگ جاتا ہے۔ اس لیے جو ہے ہمیں اپنی کی ہوئی کمائی کو برباد نہیں کر دینا چاہیے، بلکہ اس محنت کی حفاظت کرنی چاہیے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ عید کے دن رو رہے تھے، تو کسی نے کہا کہ آج تو مسرتوں بڑا دن ہے تو تم رو رہے ہو؟ تو فرمانے لگے کہ مجھے نہیں پتا کہ یہ یوم عید ہے یا یوم وعید ہے۔ تو کہا یہ کیا بات آپ نے کر دی؟ تو فرمانے لگے کہ اگر تو میرے روزے قبول ہو گئے ہیں تو پھر تو یوم عید ہے، اور اگر نہیں ہیں تو پھر عید کے دن منہ پہ مار دیے جاتے ہیں تو پھر یوم وعید ہوتا ہے، اور میں نہیں جانتا کہ میں مقبولین میں سے ہوں یا مطرودین میں سے ہوں، میں قبول کر دیا گیا ہوں یا رد کر دیا گیا ہوں۔ تو اس لیے یہ خدشہ بھی اپنی جگہ پہ، اور یہ توفیق نصیب ہوئی اس کی قبولیت کی امید بھی اپنی جگہ پہ، لیکن جو تیسری چیز ہے وہ بھی یہاں بیان فرمائی کہ بس جو توفیق تمہیں نصیب کر دی گئی، خیر کے امور کی توفیقات سے تمہیں نواز دیا گیا، اب اس کے چھن جانے کا خوف بھی تمہارے ساتھ لگا رہنا چاہیے، اور تم اللہ سے دعا مانگ کر اس خوف کا دفیہ کر سکتے ہو، تاکہ وہ ایک حصار بن جائے دعا تمہارے لیے، اور روک بن جائے تمہارے لیے، اور تمہاری کی ہوئی کمائی کہیں لٹنے نہ پائے، برباد نہ ہونے پائے۔ تو فرینڈس، آپ لوگوں نے پوری ویڈیو دیکھی اور پورا بیان سنا، بہت ہی اچھے طریقے سے انہوں نے بیان کیا ہے کہ جو بھی ہم نے مطلب جتنی بھی عبادت کی ہے رمضان کے مہینے میں، ایسا نہیں ہے کہ اس کو گوا دینا ہے۔ جیسے مطلب انہوں نے اگزامپل دے کر بتایا کہ ایک عورت جو تھی وہ پورا دن سوت بنتی رہتی تھی، اس کے بعد میں خود ہی اس کو ادھیڑ دیتی تھی، اپنی محنت کو ضائع کر دیتی تھی۔ تو ایسے نہیں کرنا ہے کہ ہمیں کچھ پھر رمضان نکل گیا تو اس کے بعد ہم پھر سے جو ہے غلط چیزیں کرنے لگے، غلط کام کرنے لگے۔ رمضان میں ڈسپلن میں رہتے تھے، رولز فالو کرتے تھے، ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ اسی ڈسپلن میں، اسی رولز فالو کرنے میں اور اسی طریقے سے عبادت کرنی چاہیے ہمیں سال بھر۔ تو یہ ضروری نہیں کہ صرف رمضان میں ہی آپ کو پاک ہو کے رہنا ہے، آپ سال بھر کوشش کریں کہ اسی طرح رہیے، اسی طرح اپنا جو ہے روٹین رکھیے جس طرح سے رمضان میں رکھے۔ لیکن ایسا پاسبل نہیں ہو پاتا، بہت سے لوگ رمضان ختم ہونے کا انتظار کرتے ہیں اور اس کے بعد پھر وہی غلط کام کرنا، وہی غلط دھندے کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو ان سب چیزوں سے توبہ کیجیے اور اللہ کی عبادت میں اپنا ٹائم دیجیے زیادہ سے زیادہ۔ دوستو، یہ اللہ کا پیارا مہینہ رمضان اب بس صرف چند دنوں کا مہمان ہے اور پھر یہ ہم سے جدا ہو جائے گا۔ ایک طرف تو ہمیں عید کی خوشی ہوگی اور دوسری طرف جو ہے رمضان کے جانے کا غم ہوگا۔ پتہ نہیں ہم نے جو رمضان کے مہینے میں عبادت کی ہے وہ قبول ہوئی بھی ہے کہ نہیں ہوئی ہے۔ اللہ سے دعا کرے کہ وہ ہم سب کی روتی فوٹو جیسے بھی ہم نے اللہ سے عبادت کی ہے، اللہ ہماری عبادت کو قبول کر لے۔ اور فرینڈس، یہ رمضان ہم کو ایک سبق دے کر جا رہا ہے کہ جس طرح رمضان میں ہم اللہ کو یاد کرتے تھے، ان کی عبادت کرتے تھے، ٹھیک اسی طرح ہم اللہ کو یاد کرتے رہیں اور ان کی عبادت کرتے رہیں۔ اور دوستو، اب یہ مہینہ ہم سے جدا ہونے والا ہے، ہم سے جدا ہو جائے گا اور سارا سامان سونا سونا ہو جائے گا۔ کتنا اچھا منظر ہوتا ہے نا رمضان کے وقت، سحری کے وقت جگانے والوں کی آوازیں، اور افطار کے ٹائم پہ مسجدوں میں وہ دسترخوان کی رونق، گھروں میں جو دسترخوان کی رونق لگتی تھی، واقعی میں سبحان اللہ۔ اور اب یہ سارا سما ختم ہو جائے گا، زندگی رہی تو اے رمضان پھر ملیں گے۔ الوداع اے ماہ رمضان، بائے بائے ماہ رمضان۔ آپ کے لیے ایک بہت ہی پیاری اور اچھی سی ویڈیو لے کر، اور آپ کے ریکویسٹڈ ویڈیوز پہ بھی میں ویڈیو بنا رہی ہوں، تو ڈیلی میری کوشش ہوتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ میں ریکویسٹڈ ویڈیوز پہ بھی کام کروں، تو میں دھیرے دھیرے کرتی ہوں، تو آپ لوگ بھی تھوڑا ویٹ کیا کیجیے، آپ سب کی ویڈیوز بھی ضرور آئیں گی، اور اب ہم آپ کو ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیے۔